हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कौन? अप्पू अप्पू खान बोल रहे हैं? हाँ भाई, आप कौन? आपसे एक सवाल पूछना था मुझे। ये सवाल जो पूछिए। नहीं, ये जो हमारे ऊपर एतराज करते हैं ये लोग के कोट पैंट पहन के रखते हैं। भाई आवाज साफ नहीं आ रही, ठीक से बोलिए भाई। जैसे कोट पैंट पहन के रखते हैं, डॉक्टर जाकिर नायक हैं और भी हमारे जो बड़े बड़े हैं वो कोट पैंट पहन के रखते हैं। तो कुछ जो एतराजात करते हैं तो उनको क्या जवाब दें? अच्छा, आप कौन बोल रहे हैं भाई? मेरा नाम मोहम्मद शाहिद है। हाँ शाहिद भाई, देखिए ये कोट पैंट भी एक भाई कपड़ा है, लिबास है, ठीक है। अगर इसको सुन्नत के मुताबिक अगर आदमी पहन रहा है कि उसकी जो पैंट है वो टखने के ऊपर है और उसका जो कोट है इतना ढीला ढाला है कि बदन के आज़ाद ना झलके, एक मिनट अप्पू खान तो जायज है। एक मिनट अप्पू खान साहब, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो ऐसा कभी पहना नहीं, तो उनकी सुन्नत हम लोग छोड़ रहे हैं ना। तो नहीं, अल्लाह के नबी ने पहना नहीं तो मना भी नहीं फरमाया ना। मना नहीं फरमाया, लेकिन ऐसा पहनना तो जायज नहीं है ना कि सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने। हाँ तो नाजायज कहाँ कहा अल्लाह के नबी ने? तो मतलब जो नाजायज नहीं कहा तो वो हम लोग कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल। तो ये तो हमारा लिबास नहीं है। लेकिन भाई देखिए, अब आपने सवाल किया है तो थोड़ा जवाब सुनने की ताकत रखेंगे या बीच में मेरे को आप टोकते रहेंगे? वो बात बता रहा हूँ ना मैं, तो आपको जैसे ये लोग एतराजात करते तो कम से कम 2 मिनट तो मुझे दीजिए। 2 मिनट में मैं अपना इंशाल्लाह पूरा आंसर कंप्लीट कर दूंगा, फिर आपका जो भी मतलब सवाल होगा आप कर लीजिएगा। बोलिए भाई देखिए, सवाल ये है कि कोट पैंट पहनना क्या मतलब भाई, ये सुन्नत से साबित है क्या? कभी अल्लाह के नबी ने कोट पैंट पहना है कि नहीं? क्या साहबा कभी कोट पैंट पहनते थे कि नहीं? तो ये बात नहीं है। अल्लाह के नबी ने उम्मत को ये नहीं बताया कि तुम मतलब ऐसा ही मतलब भाई उसको पहनो लिबास को, यानी कि तुम जीन्स ही पहनो, तुम लोअर ही पहनो, तुम कोट पैंट ही पहनो, तुम शेरवानी ही पहनो, तुम ये कुर्ता पजामा ही पहनो। इस टाइप से आपको भाई एक भी हदीस नहीं मिलेगी। इस्लाम में जो भाई आदाब आए हुए हैं लिबास के, भाई वो अल्लाह के नबी ने बता दिया है, ठीक है। अभी फिलहाल औरतों के ऊपर बाद में आते हैं, मर्दों का आपको बता देते हैं, ठीक है। मर्दों के लिए जो है कि आदमी जो भाई अपनी पैंट पहने, तैबन पहने, पैजामा पहने, ठीक है, लुंगी पहने, वो ऐसी हो जो टखने के ऊपर हो, ठीक। और उसका जो बदन का जो कपड़ा हो वो ऐसा हो जो एकदम ढीला, मतलब एकदम भाई वो ढीला हो, बदन के आजा जो है उसका जो मतलब वो फिगर है भाई वो पता ना चले। कपड़े इतने बारीक ना हो कि बदन का जो अंदर की जो खाल है वो मतलब भाई पब्लिक के सामने आ जाए, ठीक। आदमियों के लिए रेशम पहनना हराम है, ठीक। अब कोट पैंट को अब नापते हैं इस अल्लाह के नबी के बताए हुए उसूल के ऊपर। अगर कोई कोट पैंट की पैंट ऐसी पहनता है जो टखने के ऊपर है, कोट अगर वो ऐसा पहनता है, ठीक है, जो मतलब भाई वो ढीला ढाला हो, उसमें बदन का आजा ना पता चलता हो, फिगर ना पता चलता हो, अंदर इतना बारीक कोट ना हो, तो उसको पहन सकते हैं। अब इसमें गलत क्या है और नाजायज क्या है, बिदात क्या है और हराम क्या है, भाई ये आप हमको बता दीजिए, तो इंशाल्लाह जो लोग कोट पैंट पहनते हैं हम उनकी इस्लाह कर देंगे। वो बात नहीं है, हमारे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो लिबास बताया, तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जींस पैंट नहीं पहना कभी। तो हम लोग तो सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कभी, अरे अल्लाह के नबी तो कभी कभार भाई कुछ पहनने को नहीं होता तो चादर को मोड़ के पहन लेते थे। अब आज की तारीख में कौन ऐसा है जो भाई वो चादर को पहनता है? तो फिर हम लोग सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रास्ते पे चलते हैं ना। नहीं, आज की तारीख में कौन ऐसा है जो मतलब भाई उसके पास एकदम लाखों रुपए भरे हुए हो लेकिन वो कुर्ता पैजामा, पैंट शर्ट, कोट पैंट और शेरवानी छोड़ के वो चादर को छेद करके ऊपर से पहन लेता हो? ऐसा एक भी आदमी में देखा नहीं है अभी तक। तो मतलब हम लोग जैसे जैसे ये बढ़ते जाएगा वैसे वैसे हम लोग चेंज करते जाएंगे। भाई देखिए, जो लिबास के आदाब है अगर उससे कोई भी लिबास भाई टकरा रहा है तो वो शरीयतन गलत है। जैसे कोई आदमी जीन्स पहन रहा है इतनी टाइट है कि उसकी एकदम चूतर उतर सब कुछ भाई उसकी एकदम भाई वो झलक रही है, दिख रही है, तो ऐसी लिबास पहनना भाई ये शरीयतन जायज नहीं है। लेकिन कोई जीन्स पहना हुआ है जो बिल्कुल ढीली है, बदन का आजा भी नहीं पता चल रहा है, टखनों के ऊपर भी है, तो भाई उसको आदमी पहन सकते हैं, उसमें क्या मुश्किल है? जो आदमी रहते हैं ना, नॉर्मल आदमी की एक अलग बात होती है,
جو ہمارے بڑے بڑے علماء ہیں جو ہمیں صحیح راستے پہ لانے والے ہیں وہی اگر ایسا پہن کے رکھیں گے ٹائی پہن کے رکھیں گے یہ غلط ہے نا بھائی. اگر ڈاکٹر ذاکر نائک ہیں, بیدر عمران ہیں, ایڈوکیٹ سید ہیں, اگر یہ کوٹ پینٹ پہن کے بیان کر رہے ہیں تو اس میں کیا غلط ہے؟ ارے تو یہ تو ہماری نہیں غلط کیا ہے میرے بھائی, مجھے یہ تو بتائیے, میرے کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ثابت کیجیے کہ یہ مسلمان کا ہے لباس. ہاں بالکل میرے بھائی, کوٹ پینٹ جو بھائی یہ ایجاد ہوا تھا یہ اسپین میں بھائی یہ اس کا ایجاد ہوا تھا, اور وہاں پہ ایک بھائی وہ کالج تھا, یونیورسٹی تھی, اس میں جو بھائی وہ مسلم لوگ تھے وہ لوگ پہنتے تھے کوٹ پینٹ, وہ ان کے اسکول کا کلچر تھا. ایسے تو کرتا پاجامہ ہے بھائی, آج کل ہندو بھی پہن رہے ہیں, تو کیا آدمی کرتا پاجامہ پہننا چھوڑ دے گا؟ جو سعودی عرب میں جو توپ پہنتے ہیں, توپ تو جو عیسائی پادری ہے, عیسائی پادری بھی توپ پہنتا ہے, تو کیا ہم لوگ بھائی توپ پہننا چھوڑ دیں گے؟ اب یہ ہندو ہیں, عیسائی میں, یہ بھی دال کھاتے ہیں, روٹی کھاتے ہیں, سبزی کھاتے ہیں, تو کیا ہم لوگ بھی کھانا چھوڑ دیں؟ بات ہو رہا ہے کھانا کے, تو صلی اللہ تعالیٰ لہسن نہیں کھاتے تھے. ارے میرے بھائی آپ تو مطلب ایسا بتا رہے ہیں کہ اگر کوٹ پینٹ کسی عیسائی نے پہن لیا, ہندو نے پہن لیا, تو کیا اس کو مسلمان پہن ہی نہیں سکتا ہے؟ یہ مطلب کہاں سے اصول ہے؟ میرا یہ کہہ رہا ہوں, میرا آپ مطلب نہیں سمجھ رہے ابھی تک. آپ ہمیں اتنا بتا دیجیے, کوٹ پینٹ میں ایسی کون سی بھائی شرعی بھائی وہ کمی ہے, برائی ہے جو قرآن حدیث سے ٹکراتی ہے؟ ایک کمی بتا دیجیے تو انشاءاللہ اس کو دور کریں گے. ارے آپ رکے تو ضرور, میری بات آپ سنتے ہیں. اور جو لوگ کوٹ پینٹ کو ٹارگٹ بناتے ہیں نا, ان کے گھر کی عورتیں ساڑی پہنتی ہیں, تو وہ اپنے گھر کی عورتوں کو تو روکتے نہیں. ساڑی ایسی پہنتی ہے کہ ان کا پیٹ کا حصہ, پیٹ کا حصہ ایک دم بھائی اوپن رہتا ہے. میری بات ہی نہیں سن رہے آپ, میری بات ہی نہیں سن رہے آپ, اپنا ہی کہہ رہے ہیں. تو سنائیے نا میرے بھائی, کوٹ پینٹ میں غلطی کیا ہے, آپ ہمیں غلطی بتائیے. ارے غلطی, میری بات تو سن لیجیے, آپ تو بیچ میں بول جاتے ہیں. تو بتائیے نا میرے بھائی, غلطی کیا ہے کوٹ پینٹ میں, کیا کمی ہے اس میں؟ ارے یہ کوٹ پینٹ جو ممبر رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, ارے میرے بھائی ممبر کے اوپر کھڑا ہو کے اگر کوئی ننگا بھی کہے گا کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, تو ہم اس ننگے کی بھی بات کو مانیں گے. اب بتائیے آپ. بات تو ہم لوگ سب کی مانتے ہیں یار. تو پھر آپ بات مانیے نا, لوگوں کا لباس نہ دیکھیے. اور لباس کون سا اس کا شرعی برا ہے؟ اللہ کے نبی نے تو شیطان کی بھی بات مانی ہے. اگر شیطان بھی صحیح بات بول رہا ہے تو ہم اس کی بھی مانیں گے. اگر کوئی مقرر ہے, اگر وہ تقریر کر رہا ہے کوٹ پینٹ پہن کے اور قرآن حدیث کی بات بتا رہا ہے, تو ہم اس کی بات کو لیں گے نا. اور کوٹ پینٹ میں آخر برائی کیا ہے, میرے یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. پھر آپ بولنے لگ گئے جیسے سننا ہے صلی اللہ تعالیٰ نے بتا کے گئے کہ نہیں گئے بات, یہ بتائیے. کیا نہیں, اللہ کے نبی نے مطلب بھائی یہ کب کہا کہ تم جینس نہ پہننا, کوٹ پینٹ نہ پہننا, فلاں نہ پہننا, دھمال نہ پہننا؟ اللہ کے نبی نے ایک ہی لباس کا نام نہیں لیا, انہوں نے کہا کوئی بھی لباس پہنو, اس کی کنڈیشن بھائی یہ ہونی چاہیے, اصول بیان کیے. حدیث سے تھوڑا بتائیے. اچھا ایک کام کیجیے بھائی, آپ اپنا اکاؤنٹ نمبر آپ کا ہے؟ اکاؤنٹ نمبر؟ ہاں اپنا اکاؤنٹ نمبر بھیجیے, میں آپ کو 50,000 روپے بھیج رہا ہوں. مجھے قرآن اور حدیث سے ثابت کرتا پاجامہ سلوا کے دے دیجیے. قرآن اور حدیث سے کرتا پاجامہ سلا کے دے دیجیے. کیا بول رہے ہیں؟ میں آپ سے بھائی کان میں ساننے کا تیل ڈال لیجیے اور سیدھے سنیے, مجھے قرآن اور حدیث سے ثابت کرتا پاجامہ سلوا کے دے دیجیے, اور جو کرتا پاجامہ آپ سلوائیں گے اس کی دلیل مجھے چاہیے قرآن حدیث میں. میں نے بولا کہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ حدیث پاک دکھائیے جس میں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ کہا ہو کہ یہ کوٹ پینٹ پہن کے بیان کرتے. تو ارے میرے بھائی جب کوٹ پینٹ تھا ہی نہیں اس زمانے میں, تو بیان آدمی کہاں سے کرے؟ بس وہی بات ہے نا, جب تو وہی تو بات ہے. بھائی میں آپ لوگ کی طرح نہیں ہوں نا کہ اپنے گھر سے بھی ان کو بنا دوں میرے بھائی. تو پھر ہم لوگ کیوں پہنے, تو پھر ہم لوگ کیوں پہنے والا کوٹ؟ اچھا آپ کی عورتیں جو آج جو مطلب بھائی یہ برقع پہن رہی ہیں, ذرا وہ ہم کو ذرا آپ اللہ کے نبی کے زمانے میں دکھا دیجیے. جو برقع پہنا جا رہا ہے, ستارے لگے ہوئے, بالکل نائٹی کی طرح چست درست, ٹھیک ہے کہ برقع پہننے والی عورتوں کو مطلب برقع ڈھانکنے کے لیے ایک دوسرا برقع بھائی اس کو اوڑھنا پڑے, ایسے برقعے کی دلیل آپ لا دو. میں کیا پوچھ رہا ہوں, آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ نہیں, آپ کے سوال کا بھائی میں آپ کے سوال میں آنسر دے رہا ہوں تاکہ آپ کی سمجھ میں آسانی سے آ جائے. آپ دے رہے ہیں تو آدمی کی طرف آئیے نا. آپ نے کہا کہ سب پہننے کے فرمان, تو بتائیے وہ کون سی حدیث ہے؟ بھائی آپ پھر وہی چیز, میری بات آپ کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے کسی بھی کپڑوں کا لباس کا نام لے کے نہیں بیان کیا, اصول بیان کیے. اصول کہ کیسا لباس ہو ایسا لباس ہو, اس میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے. پہلی چیز ہونی چاہیے کہ اگر مرد ہے تو بھائی ٹکنوں کے اوپر ہونا چاہیے, کپڑے اس کے ڈھیلے ہونے چاہیے, بدن کا اعضا نہیں جھلکنا چاہیے,
کپڑے اتنے باریک نہ ہو کہ اندر تک بھائی سامنے والا دیکھ لے. آدمیوں کے لیے بھائی ریشم کا کپڑا پہننا حرام ہے. تو یہ سب اصول بیان کیے نا. صلی اللہ تعالی وسلم نے یہ فرمایا کہ کوٹ پہنو. ارے تو اللہ کے نبی نے بھائی کرتا پیجامہ پہنو یہ فرمایا؟ چلیے بتائیے. تو آج اللہ کے نبی نے شیروانی، کرتا پیجامہ، علی گڑھیا ٹوپی، علی گڑھیا پیجامہ کبھی آج تک یہ سب پہنا؟ ارے میں کیا پوچھ رہا ہوں آپ سے؟ ارے آپ کیا پوچھ رہے ہیں؟ میرے کو کیا معلوم میرے بھائی. آپ پوچھ رہے ہیں آپ جانیے نا. میرے سے کیوں پوچھ رہے ہیں میں کیا پوچھ رہا ہوں؟ میں کیا پوچھ رہا ہوں؟ میرے کو نہیں معلوم آپ کیا پوچھ رہے ہیں. ارے کیا آپ کو کون سا ہے کیا میرے بھائی شاہد بھائی مطلب اتنی مطلب عقل کے گھوڑے آپ نہ دوڑائیے. ٹھیک ہے ہم کو لگ رہا ہے عقل سے آپ پیدل ہیں. آپ کی ایک سمپل سی بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہے. کوٹ پینٹ پہننا شریعتاً حرام ہے اور اس میں کون سی بھائی علت پائی جاتی ہے آپ ہمیں بتائیے. تو میں نے تو بول رہا ہوں نہیں کل کو آپ کہہ دیں گے کہ اللہ کے نبی نے کب کہا کہ میرے بھائی وہ مطلب آم کا پنا پیو، کولڈ ڈرنک پیو، لسی پیو. تو یہ سب ہم کہاں سے دلیل آپ کو دیں گے؟ ارے آپ نے خود کہا نا کہ رسول اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہاں بھائی ایک ہی بتائیے کوئی چیز ہوتی ہے ٹھیک ہے ارے یار کسی چیز اب اللہ کے نبی نے کہا کہ حلال چیزیں کھاؤ، پاک چیزیں کھاؤ. اب یہ نہیں کہا کہ بھائی وہ لسی پیو اور وہ دہی بڑے کھاؤ، امرتی کھاؤ، جلیبی کھاؤ. تو یہ سب نہیں کہا نا. ایک ایک چیز کا نام نہیں لیا ہے. جو حلال ہے وہ کھا سکتے ہیں لیکن آپ آئٹم کا نام مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ کوٹ پینٹ کہاں لکھا ہوا ہے. کوٹ پینٹ ایک آئٹم کا نام ہے، کپڑے کا نام ہے، لباس کا نام ہے. آپ وہ نام مجھ سے پوچھ رہے ہو. کوٹ پینٹ بنا دیں گے کو کیا کوٹ پینٹ پہننے میں کیا غلطی کیا ہے میرے بھائی؟ آپ غلطی نہیں بتا رہے ہو. مطلب بھائی ہم کو لگ رہا ہے آپ نے بھائی ایک دم چپل جوتا پہن لیا، بھاگنے کی تیاری کر لی آپ نے. فرمایا کہ ہاں پہن سکتے. آپ میرے بھائی کوٹ پینٹ میں کمی کیا ہے آپ یہ بتائیے. ارے کتنے دیوبندی بریلویوں کی شادی ہوتی ہے وہ اپنی شادی میں بھائی کوٹ پینٹ پہن کے جاتے ہیں. مطلب آپ لوگوں نے کرتا پاجامہ کو پکڑ کے اس کو مطلب سنت بنا لیا ہے. باقی جو کوئی اور لباس پہن لے وہ آپ کے نزدیک بدعتی ہے، انگریز کی اولاد ہے اور وہ مطلب وہ عیسائی ہے، یہودی ہے، غیر مسلم ہے. حد ہے میرے بھائی. مطلب کیا دین آپ کی اماں دہیج میں لے کے آئی تھی کیا کہ جو آپ کے من میں آئے گا آپ بنا دو گے؟ آپ تو الٹی بات کرنے لگے بھائی. آپ الٹی نہیں، آپ کے الٹے سوال کا سیدھا جواب ہے. کیا دین بھیا آپ کی جاگیر ہے کہ آپ کچھ بھی اپنی عقل سے فیصلہ کر لو گے؟ آپ کر رہے ہیں نا دین میں تو یہ آپ کر رہے ہیں، ہم لوگ نہیں. تو ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم تو کہہ رہے ہیں کوٹ پینٹ الحمدللہ جو قرآن حدیث میں لباس کے اصول آئے ہیں بالکل بھائی اس سے ثابت ہے. ثابت ہے کوٹ پینٹ بالکل میرے بھائی جو اصول ہیں اصول کے حساب سے ثابت ہے. اچھا دلیل دیجیے کون سی؟ ہاں اللہ کے نبی نے کہا کہ مرد ٹکنوں کے اوپر پہنے. تو آج الحمدللہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا لیکچر آپ دیکھ لیجیے گا یا بیدر عمران کا دیکھ لیجیے گا یا ایڈوکیٹ طاہر سید کا دیکھ لیجیے گا. یہ لوگ جب پینٹ پہنتے ہیں تو الحمدللہ وہی ٹکنوں کے اوپر ہوتی ہے. اور اس کا دوسرا اصول کیا ہے کہ لباس اتنا ڈھیلا ہو کہ بدن کا ڈھانچہ نہ پتہ چلے. تو آپ اگر دیکھیں گے تو کوئی بھی ہمارے جو بھائی اسکالر ہے اگر وہ کوٹ پہنتے ہیں پینٹ پہنتے ہیں تو وہ اتنا ڈھیلا ہوتا ہے کہ اس سے بدن کا آدھا ہی نہیں پتہ چلتا ہے. تیسرا اصول اتنا باریک نہ ہو کہ بدن کے اندر کی جو کھال ہے بھائی وہ لوگوں کو دکھے. تو کوٹ اتنا موٹا کپڑا ہوتا ہے کہ بھائی بدن کے اندر کا دکھتا ہی نہیں ہے. چوتھا اصول کہ بھائی وہ ریشم کے کپڑے نہ ہو، ریشم پہننا مردوں کے اوپر بھائی یہ حرام ہے. تو کوٹ پینٹ بھائی وہ ریشم کا تو کوئی بنوا کے پہن نہیں رہا ہے. تو کہاں سے بھائی یہ غلط ہو گیا؟ اب آپ بتائیے. تو میں نے یہی کہا نا تو کہ آپ جو بول رہے ہیں تو ہمارے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب لباس بتا کے گئے تو وہ لباس کیوں نہیں پہنتے؟ کون سا لباس بتا کے گئے بتائیے؟ کون سا لباس بتا کے گئے بھائی؟ لباس کا نام نہیں بتایا، لباس کے اصول بتائے میرے بھائی. یہی تو اتنی دیر سے سمجھا رہا ہوں آپ کو. صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے وہ تو ہم لوگ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے ماننے پہ چلتے ہیں کہ الگ چلتے ہیں؟ مجھے یہ بتا. صلی اللہ تعالیٰ وسلم جو بتائیں اس پہ چلتے ہیں، جو صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے کیا اس پہ چلتے ہیں کہ الگ سے چلتے ہیں؟ یہ بتائیے. آپ کہاں چل رہے ہیں؟ ارے میرا کہاں چل رہا ہے؟ میں آپ کو پوچھ رہا ہوں تو آپ مجھ تو میرے سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ چل آپ نہیں رہے پوچھ میرے سے رہے. عجیب میرے بھائی میں جواب مانگنے آیا ہوں اور آپ تو جواب دے تو دیا. اب کیا آپ کی طرح ماتم کروں بنا محرم کے؟ اس کے بعد آپ کی سمجھ میں آئے گا. حد ہو گئی میرے بھائی، حد ہو گئی. مطلب یار
खुद अपने मतलब मंतिक कयास से अपने दिल में फैसला कर लेते हो कि कोट पैंट पहनना गलत है, फिर जब सामने वाला पूछता गलत है तो काहे के लिए गलत है, तो आपके पास जवाब नहीं है। लेकिन आप तो बातें सिर्फ अपनी भाई हमने जवाब आपको दे दिया है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, लेकिन अब मतलब आपकी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि जो इंसान भाई असलियत में सो रहा होता है उसको हिला के उठा सकते हैं, जो सोने का नाटक कर रहा होता है ना वो कभी नहीं उठेगा, और आप सोने का नाटक कर रहे हैं। कोई सोने का नाटक नहीं कर रहा है। अच्छा एक चीज आप बता दीजिए मेरे प्यारे भाई, कोट पैंट में एक शरई गलती बता दीजिए आप। मैं इतनी देर से आपसे भाई मैं एक ही चीज पूछ रहा हूँ, कोट पैंट में एक शरई कमी बता दीजिए, गलती बता दीजिए, लिबास से हट के वो आप बताइए। कोट पैंट में कमी क्या है, कोट पैंट पे बात कीजिए अभी आप। कोट पैंट तो मैं तो कह रहा हूँ ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं पहना, ना कोई। तो अल्लाह के नबी ने शेरवानी और कुर्ता पैजामा भी कभी नहीं पहना। तो मैंने कब कहा कुर्ता पैजामा की मैंने बात ही नहीं की। तो आपके उलमा लोग तो मेरे भाई कुर्ता पैजामा पहन के भाई वो तकरीर देते हैं ना, तो उनके ऊपर तो इल्जाम नहीं है। जो कोट पैंट पहन के पैंट शर्ट पहन के अगर तकरीर दे रहा है तो उस पर आपका इल्जाम है, तो ये कौन सा दोगलापन है भाई। इल्जाम होना चाहिए तो सब पे होना चाहिए ना भाई, कुर्ते पैजामे वाले पे भी, शेरवानी पे भी, कोट पैंट वाले पे भी, पैंट शर्ट वाले पे भी, सब पे इल्जाम होना चाहिए। मतलब कुर्ता पैजामा वाले को सेव कर लिया, बाकी सबको अंधेरे में डाल दिया। तो फिर बात को घुमाए रहे क्यों आप भाई? आप खुद मेरे भाई घूमे हुए हैं, असल में आप अकल से पैदल है मेरे भाई। खड़ा हूँ कहीं, आप खाली सवाल कर रहे हैं, लेकिन आप क्या सवाल कर रहे हैं आपको भी नहीं मालूम है। आप खाली सवाल कर रहे हैं क्योंकि आपको टाइम पास करना है, दिन समझना नहीं है। बता ही नहीं सक रहे भाई बता दिया है, अभी इस ऑडियो को व्हाट्सएप पे शेयर करूंगा, सुनने वाले फैसला कर लेंगे कि इतना बेहतरीन जवाब मैंने आपको दिया है। अब वो नहीं आपकी समझ में आ रहा है तो जिंदगी में आपके समझ में नहीं आएगा। और आप झूठ मूठ तोहमतें लगा रहे हैं, ये मौलाना वो क्या मैंने तोहमत लगाई? मैं फिर से आपसे सवाल करता हूँ शाहिद भाई कि कोट पैंट में क्या शरई गलती है? कोट पैंट में क्या शरई गलती है बताइए। गलती? अरे मैंने तो बोला ना, अल्लाह के नबी ने कपड़े का नाम नहीं बताया कि मेरी उम्मत तुम लोग से यही कपड़ा पहनना। अल्लाह के नबी ने भाई वो लिबास के उसूल बताए। करते हैं तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरे भाई लिबास के बाब है, ठीक है, लिबास के बाब में जाके आप पढ़िए ना कैसे लिबास मर्दों को पहनना है, कैसे लिबास औरतों को पहनना है। आपको कुछ आता जाता ही नहीं, कौड़ी का इल्म नहीं है, आप अपनी अक्ल से भाई वो सवाल पैदा करके मुझसे पूछ रहे हो। पहले मैंने आपको पूछा था, जो आपने बताया कि हाँ जायज है, तो मैंने पूछा आप बताइए, दलील दीजिए, कोई हदीस की बताइए। तो दलील दे तो दी ना मेरे भाई। कोट पैंट पहनना जो हदीस में भाई उसूल आए हुए हैं लिबास के, उसके ऊपर फिट बैठ रहा है। अगर उसमें एक भी उसूल में कमी होती तो भाई वो शरई गलत हो जाता। आप उसको गलत साबित कर दीजिए, हम उसको पहनना छोड़ देंगे। करते हैं वही करते हैं ना आप लोग। तो आप साबित कीजिए ना गलत है मेरे भाई, हम पहनना छोड़ देंगे, वादा है आपसे। कोट पैंट कुछ जला देंगे आज। अरे पहनना छोड़ दें वो आपका मैटर है, मैं क्या पूछ रहा हूँ। हम आज कोट पैंट के ऊपर पेट्रोल डाल के माचिस मार के आग लगा देंगे। आप खाली एक गलती बता दो कि कोट पैंट पहनना कहाँ से हराम है। ये कोई ये नहीं हुआ। नहीं तो बताओ ना कोट पैंट भाई, कोट पैंट को आप टारगेट बनाते हो, कोट पैंट वाले आदमी को देख के आप अंग्रेज बना देते हो, तो आखिर कोट पैंट की गलती क्या है ये तो बताओ। की अलामत है, किसी को भी पूछ लीजिएगा जाके। क्या चीज? बात क्या है? अंग्रेजों की अलामत है तो कोट पैंट लगाना। तो यार अंग्रेज तो पानी भी पीता है, तो आप पानी पीना छोड़ दीजिए। तो मेरी बात अंग्रेजों की अलामत है ना, अंग्रेज तो खाना भी खाता है, आप खाना खाना छोड़ दीजिए। मेरी बात सुनिए। अंग्रेज तो भाई वो पेशाब भी करता है भाई, आप पेशाब करना छोड़ दीजिए। और बहुत सारे अमेरिका के मुस्लिम अंग्रेज हैं जो भाई 5 टाइम की नमाज पढ़ते हैं, आप नमाज पढ़ना छोड़ दीजिए। बात घुमा रहे हैं आप। हद है मेरे भाई वाकई में यार अल्लाह रहम करे मुकल्लिदों के ऊपर, मतलब जाहिल मुकल्लिदों के अंदर वाकई में एक पैसे का इल्म नहीं है। किसी ने सही कहा है कि मुकल्लिद जाहिल होता है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो किए वो आप करते हैं। भाई अल्लाह के नबी का नाम अपनी गंदी और नापाक जबान से आप ना लीजिए। आप एक नंबर के झूठे मक्कार आदमी है। आपको नबी की ना सीरत मालूम है, ना नबी का लिबास मालूम है, ना अल्लाह के नबी ने लिबास के कौन कौन से उसूल बताए, कौन कौन से आदाब बताए, ना ही आपको वो मालूम है। आप अपनी अकल से सवाल बना के बस करते जा रहे हो और जवाब देने के बावजूद उसको नहीं मान रहे हो। इसको कहते हैं कि हक आ जाने के बावजूद अगर उसको कोई न माने तो भाई उसके लिए सही नहीं रहता है। तो आप तो बोल रहे ये वो भाई आपको मालूम है जो काफिर होता है, काफिर का माना क्या होता है?
تو میں نے کیا سوال کیا؟ کافر کا معنی ہوتا ہے انکار کرنے والا، تو بات گھماتے اور انکار بھائی کس چیز کا کرنے والا؟ حق کا انکار کرنے والا۔ تو آپ کے پاس میں نے حق بات بتا دی ہے اور آپ اس کو دل کے کونے میں کہیں نہ کہیں مانتے ہو صحیح ہے، لیکن اس کے باوجود اس کا انکار کر رہے ہو، تو صحیح معنی میں کافر تو آپ ہوئے کیونکہ آپ نے حق کا انکار کر دیا۔ کبھی بھی ارے کوٹ پینٹ میں شرعی غلطی کیا ہے ابھی تک آپ بتا ہی نہیں پائے؟ کتنی شرم کی بات ہے بھائی، ڈوب مریے چلو بھر پانی میں جا کے آپ، مطلب سوال آپ کوٹ پینٹ پہ کرتے ہیں، غلط آپ کوٹ پینٹ کو بتاتے ہیں، لیکن ایک بھی غلطی آپ نہیں بتا پائے کوٹ پینٹ میں، کتنے شرم کی بات ہے۔ میں نے تو بولا نا کہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو اللہ کے نبی نے کوٹ پینٹ پہننے سے کہاں منع کیا؟ آپ یہ بتائیے نا، اللہ کے نبی نے اپنی زبان سے بھائی کب فرمایا کہ تم لوگ کوٹ پینٹ کو نہ پہننا یہ حرام ہے تمہارے اوپر؟ کہاں کہا؟ ارے صلی اللہ تعالیٰ سے لباس کا بھی تو بتا کے گئے، تو میں نے یہی تو پوچھا۔ ہاں تو لباس کا آداب تو میں بھی بتا رہا ہوں نا، تو مجھ سے شرط آپ کیوں لگا رہے ہیں کہ نہیں کوٹ پینٹ کا الفاظ بتاؤ؟ اللہ کے نبی کے دور میں کوٹ پینٹ تھا کیا؟ تو سنو گے نہیں، اللہ کے نبی کے دور میں کوٹ پینٹ موجود تھا؟ اگر اللہ کے نبی کے دور میں کوٹ پینٹ موجود ہوتا اور اللہ کے نبی اس کو نہ پہنتے، صحابہ اس کو نہ پہنتے، تو انشاءاللہ ہم بھی نہ پہنتے، لیکن جو چیز اللہ کے نبی کے دور میں موجود ہی نہیں تھی تو اس سے کیا میٹر ہے؟ نہیں، کوٹ پینٹ پہنا صحابہ کرام، کوٹ پینٹ پہنا آپ کا مطلب ہے؟ بھائی پھر سے سن لیجئے، اللہ کے نبی کے زمانے میں کوٹ پینٹ اگر موجود ہوتا اور اس کو اللہ کے نبی بھی نہ پہنتے، صحابہ بھی نہ پہنتے، تو انشاءاللہ ہم بھی نہ پہنتے، لیکن وہ موجود ہی نہیں تھا، وہ تو بعد میں ایجاد ہوا نا۔ اور جو کوٹ پینٹ آج کی تاریخ میں ہمارے اسکالر پہن رہے ہیں، وہ حدیث میں جو لباس کے اصول آئے ہیں اس کے ایک دم مطابق اس کو سلوا کے پہن رہے ہیں، تو اس میں آپ کا کیا جا رہا ہے بھائی؟ کیوں پہن رہے ہیں؟ آپ کے گھر کی عورتیں ساڑیاں پہنے تو صحیح ہیں، آپ کے جو دولہے لوگ ہیں اپنی بارات میں کوٹ پینٹ پہن کے جائیں تو ٹھیک ہے، آپ کے خاندان کی شادی ہو آپ باراتی بن کے جاؤ کوٹ پینٹ پہنو تو صحیح ہو، لیکن اگر ہمارے عالم دین اگر اللہ اور اللہ کے نبی کی بات کو پبلک میں بتا رہے ہیں اور اسلام کو تھوڑا اسٹینڈرڈ بنانے کے لیے الحمدللہ انہوں نے اگر کوٹ پینٹ پہن لیا ہے تو وہ آپ لوگ کے حساب سے بہت بڑا گناہ ہے، حرام کام ہے، حد ہے میرے بھائی، آپ بہت بڑے جاہل ہیں بھائی، ٹائپ پاس ہے۔